अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थकन इस वक्त हद से सवा थी, मगर उसकी मुरव्वत और लिहाज का यह आलम था कि हरफ शिकायत ज़ुबान पे लाए बगैर तुनदही से सुपुर्द की गई जिम्मेदारियां निपटाने में मगन थी। हत्ता कि शाम को वलीमे की तकरीब में शरीक होने के लिए कपड़े तक प्रेस करने की फुर्सत नहीं थी। खुदा के लिए सबा, बस कर दो, नहीं तो खर्च हो जाओगी काम कर करके। सानिया को ही भूलकर उसका ख्याल आया था। आते ही हाथ से डिश छीन ली। ओहो सानिया, क्या करती हो? अभी डिश गिरकर टूट जाती तो पूरा सेट खराब हो जाता। जानती हो ना, मामी ने फ्रांस से मंगवाया है। हाँ हाँ हाँ, जानती हूँ। और तुम्हें तो शायद दारुल ओमान से बुलाया है काम करने के लिए। उसके तादीबी अंदाज पर सानिया ने हद दर्जे चिढ़ के कहा था। ये उसका खलूस ही था कि वो उसकी फिक्र करती थी, वरना बाकी लोगों को तो काम निकलवाने और तारीफ में चंद अल्फाज ज़ाया करने के बाद चंदा फिक्र न होती कि सबा का क्या हाल हुआ है। बको मत, मेरे सगे मामू का घर है, अपनों के यहाँ काम करने से कोई छोटा नहीं बन जाता। उसके हाथ से धुली धुलाई डिश लेकर बर्तनों की खूबसूरत अलमारी में रखते हुए सबा के अंदाज में बला की सादगी और अपनायत थी। गालिबन ये घर तुम्हारी बकिया तीनों बहनों के भी मामू का है, और गालिबन अपनायत का ऐसा ही समंदर उनके अंदर भी ठाठे मार रहा है। भाई, सबका अपना मिजाज है। तुम्हें तो मालूम है वो अपने घर का काम नहीं करती, तो भला यहाँ क्या करेंगी? फिर उन्हें ज़रूरत भी क्या है? यूं भी आपी और बजिया की शादी के बाद तो हमारा उनसे काम करवाने का हक भी नहीं। वो कसदन सानिया का तंज नज़रअंदाज करते हुए बर्तन नफासत और तरतीब से रखती जा रही थी। और तुम तो जैसे ज़र खरीद हो। सानिया जहर खंद हुई जा रही थी। लहजा चुपता हुआ और बात इस कदर तीर बा हदफ थी कि सबा के तेज़ी से चलते हाथ रुक गए। ऐसी बात नहीं सानी, तुम जानती हो मुमानी जान ने मुझे बिलखसूस बुलाया था क्योंकि मैं ये जिम्मेदारियां आसानी से उठा लेती हूँ, जबकि उन्हें कोई तजुर्बा नहीं। उनके घर की पहली शादी है, इसलिए वो घबरा रही थी। उनके घर की पहली शादी है इसलिए वो घबरा रही थी। और तुमने तो जैसे मुंतजिम आला बनने में डिप्लोमे ले रखे हैं। अरे ये सब बहानेबाजियाँ और ढकोसले हैं। तुम जैसी सादा बेरया और पुरखलूस लड़की से मतलब हल करवाने के लिए। तुम इतनी समझदार और ज़ीरक होकर भी ये बात नहीं समझती। सानिया बेखौफो खतर हस्बे आदत बीच दरवाजे में खड़ी कह रही थी। खुदा के लिए बस करो सानी, मुमानी जान ने सुन लिया तो कितना अफसोस होगा उन्हें। उसने घबरा कर उससे टोका और बाहर नज़र दौड़ाई। और जो मुझे अफसोस हो रहा है उसकी फिक्र है तुम्हें? अगर आज भी तुमने शादी और मेहंदी के फंक्शन की तरह मुझे छोड़कर अपनी देरीना मसरूफियात जारी रखी तो याद रखना, हश्र कर दूंगी तुम्हारा। गज़ब खुदा का! खानदान की होनहार सादतमंद ज़हीन और स्कॉलरशिप होल्डर लड़की के साथ यहाँ क्या नौकरानियों वाला सलूक रवा रखा जा रहा है? सानिया वार्निंग देने के अंदाज में बोलते हुए झुंझुलाने लगी तो सबा ने अंदर आती अम्मी को देखकर फौरन उसे टाला। ओके ओके, मैं तुम्हारे साथ ही रहूँगी, फिलहाल जाओ। देखो याद रखना, अगर भूली तो जान ले लूँगी तुम्हारी। और हाँ, वो जाते जाते पलटी, मैंने तुम्हारे कपड़े इस्त्री कर दिए हैं, शावर लेकर फ़ौरन तैयार हो जाओ। 7 बज चुके हैं, 8 बजे निकलना है, मामू जान का ऑर्डर है। थैंक्स अ लॉट सानी, तुम वाकई बहुत नाइस हो। मालूम है मुझे, उसके मुतशक्कराना अंदाज पे वो बेनियाजी से कहती चली गई। अरे भाई, तुम अब तक यहाँ हो? चलो बाहर निकलो। हद हो गई, सब लड़कियाँ तैयार हो चुकने के मराहिल से गुजर रही हैं और तुम अब तक सर झाड़ मुंह पहाड़ खड़ी हो। अम्मी यकीनन उसी की तलाश में आई थी। कदरे गुस्से से बोली, जा रही हूँ अम्मी, बस काम खत्म ही समझे, और फिर मुझे तैयार होने में कौन सी देर लगती है। बाल सुखा के ब्रश करूँगी और बस तैयार। सबा अपनी थकन भुलाकर माँ के तरद्दुद पर मुस्कुराते हुए बोली, जिस पर वो मज़ीद गज़बनाक हुई। ये तैयारी होती है शादियों के फंक्शन की? अरे और लड़कियों की तरह सजना संवरना कब सीखोगी बेटा? ये दौर अब ज़ाहिरी खूबसूरती का है, तुम क्यों नहीं समझती? अम्मी के लहजे में परेशानी की गहरी और काटदार सच्चाई थी जो उसे मलूल करने लगी।
مگر مستعار لی ہوئی خوبصورتی سے بھی انسان کتنے دن کام چلا سکتا ہے امی؟ جو میں ہوں سو ہوں. میک اپ کر کے خود کا مذاق اڑوانا مجھے پسند نہیں، آپ جانتی ہیں، سو پلیز مجھ سے اصرار مت کیجیے گا. سنجیدہ، متوازن اور ہموار لہجے میں کہتی صبا تیزی سے باہر نکل گئی تو گہری سانس بھرتی صوفیہ بیگم آنکھوں میں آتی نمی اندر اتارنے کی کوشش کرنے لگیں. صبا ان کی 4 بیٹیوں میں تیسرے نمبر پہ تھی. بیٹے بھی تھے 2 اور ماشاءاللہ سب بچے خوبصورت تھے سوائے صبا کے. جانے کس پہ گئی تھی؟ واجبی سے خد و خال، عام سے نقوش، سانولی رنگت والی صبا ان کی اولاد تو لگتی ہی نہ تھی، جبکہ آپی اور بجیا کی طرح ثنا سفید مرمری رنگت، تیکھے نقوش اور جاذب نظر سراپے کی مالک تھی. تینوں بیٹیاں ایک سے بڑھ کر ایک حسن کا شاہکار تھیں، اور ان شاہکاروں میں صبا قدرت کی ایسی صنائی تھی کہ جسے اگر ان سب سے ہٹ کر دیکھا جاتا تو اس میں کوئی خامی نظر نہیں آتی، مگر ان سب کے تقابل میں وہ بے حد پیچھے رہ گئی تھی. بچپن کا دور تو اور ہوتا ہے توجہ حاصل کرنے کا. ایسے میں صبا کو بھی یہی خواہش تھی کہ آتے جاتے لوگ اسے بھی پیار کریں، چاہیں ثنا اور آپی وغیرہ کی طرح رک کر پیار کریں، پیشانی چومیں، گود میں بٹھائیں، آئس کریم ٹافیوں کا لالچ دے کے اپنے پاس بلانے کی کوشش کریں. مگر ایسا کبھی نہ ہوتا. جو مہمان یا رشتہ دار بھی گھر میں آتا، بے ساختہ ثنا آپی یا بجیا کی طرف متوجہ ہو جاتا اور وہ منتظر ہی رہ جاتی. بہت سو کو تو احساس تک نہ ہوتا کہ ایک وجود ان کی توجہ کا طالب بنا کھڑا ہے، جس کا دل اس کے سینے میں دھڑک رہا ہے. حتیٰ کہ امی بھی اپنی حسین بیٹیوں کی تعریفیں، ستائشی فکرے اور سراہتی نظریں دیکھ کر پھولے نہ سماتی. ایسے میں اس کے اندر ڈھیروں آنسو جمع ہونے لگتے. محرومی کا احساس درد بن کر ہر مسام سے پھوٹنے لگتا، حتیٰ کہ زندگی اذیت ناک بن کر سانسوں میں دہکنے لگتی. وہ بھی ایک معصوم بچہ تھی، خوبصورتی، حسن اور رعنائی کے معنوں سے نا واقف، بدصورتی، بدنمائی اور کم صورتی کے احساس سے انجان. بس حیران ہوتی کہ آخر لوگ اسے کیوں نہیں سراہتے، اسے ستائش بھری نظروں سے کیوں نہیں دیکھتے، اسے اپنی طرف کیوں متوجہ کرنے کی کوشش نہیں کرتے. رد عمل کا چشمہ تو دونوں جانب ہی بہہ سکتا ہے، منفی جانب بھی، مثبت طرف بھی. اب یہ اس کی قسمت تھی یا فطرت کہ اس نے سوچ کو مثبت راہ دی. جیسے وہ فکر اور شعور کی سنگلاخ وادی میں قدم رکھتی گئی، رویوں کے پس منظر اور توجہ کے ارتکاز کی اصل وجہ بھی اس کے سامنے کھلتی گئی اور ادراک کے کئی در وا ہو گئے. اس نے جان لیا کہ حسن انسان کی اصلی کمزوری ہے، ایک ایسی بشری کمزوری جس پر بہت کم لوگ قابو پاتے ہیں. خود وہ بھی تو فطرتاً حسن پسند تھی. ہاں، یہ الگ بات کہ اس کی نظر میں حسین اور حسن کی تعریف عوام الناس کی طرح نہیں تھی، اس کی تھیری بہت الگ تھی. شاید اس نے اپنے واجبی سراپے کے اندر چھپے ہوئے گوہر کو اس لیے تلاشا تھا تاکہ لوگوں میں خود کو منوا کر یہ باور کرا سکے کہ وہ بھی ایک وجود ہے، جیتی جاگتی انسان ہے جو ان کے آس پاس ہی سانس لیتی ہے، دھڑکتی ہے، جیتی ہے. پھر یوں ہوا کہ اس نے اپنی ایک ایسی چھپی ہوئی صلاحیت اجاگر کی جس کا کسی کو علم نہ تھا، یا یوں کہیں جسے تلاش کرنے کی کسی نے کوشش ہی نہ کی تھی. وہ خود کو فعال بنا کر ان لوگوں کے انبوہے کثیر میں شامل کرنا چاہتی تھی جو حسین تو نہیں البتہ ذہین ضرور تھے. وقت کا دھارا یوں ہی بہتا رہا. عدم توجہی اور کم نگاہی کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ حساسیت کے نقطہ عروج کو چھونے لگی اور برش رنگوں کو پھیلا کر اس کے ہاتھ سے وہ شاہکار تخلیق کروانے لگے جس کا اس کے تخیل نے کبھی پیکر بھی تراشا نہ تھا. بہت جلد اس کا یہ ہنر، یہ صلاحیت لوگوں کے سامنے آنے لگی، اور وہی گھر جہاں داخل ہوتے اور جاتے ہوئے لوگ قدرتی صنائی حسن کے قصیدے گاتے تھے، اس کی بہنوں کی شان میں قصیدہ گوئی کرتے تھے، اب صبا کی پوشیدہ اور خوابیدہ صلاحیتوں کے گن گانے لگے. وہ طبعاً سادہ اور ملنسار تھی، کچھ اپنی حسین بہنوں کے مقابلے میں کمتری کے احساس نے اسے اور بھی دھیما پن بخشا. تعلیم میں نمایاں کامیابی سے لے کر گھر کے ہر کام میں وہ طاق تھی. نہ صرف وہ کام کرنا جانتی تھی بلکہ اسے خوبصورت آبدار موتیوں کی مانند سنوارنا بھی صبا کا ہنر یا کمال تھا. دھیرے دھیرے بقیہ بہنوں کے مقابلے میں اس کی دھوم سی مچ گئی. اب جہاں اس کی امی صوفیہ بیگم کی 3 حسین بیٹیوں کی تعریف میں لوگ رطب اللسان ہوتے،
وہیں دگنی اکثریت کے ساتھ سب صبا کی خوبصورت شخصیت کی ستائش میں زمین اور آسمان کے کلابے ملاتے۔ حسن صورت ایک فطری عطیہ ہے، جبکہ حسن سیرت ایک ایسا اکتسابی ہنر جسے کم ہی لوگ حاصل کر پاتے ہیں۔ جنہیں اپنی ذات کا ادراک ہو جائے، وہ اپنے استدلال کے بل بوتے پر اپنی شخصیت میں از خود ایسا نکھار لے آتے ہیں جسے نظر انداز کرنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں۔ لہٰذا اب اس کی کمی ہر محفل، ہر فنکشن اور ہر تقریب میں محسوس کی جاتی۔ صبا کا حسن تکلم، گفتگو کا انداز، اس کی خوبصورت سوچ اسے سب میں ممتاز کر دیتی، مگر جب سامنے کوئی حسین چہرہ آ جاتا تو اکثر لوگوں کی توجہ اس حسن کی طرف مرتکز ہو جاتی۔ صبا جانتی تھی، محسوس کرتی، مگر نظر انداز کر دیتی۔ بہرحال ہر طرح کے حسن کے مداح تو اس دنیا میں ہیں ہی۔ آپی اور بجیا کی شادیاں تو یوں ہی جیسے کوئی مسئلہ ہی نہ ہو، ہر طرف طلبگار اور عاشق زار موجود تھے۔ جس فنکشن سے وہ لوٹتی، پیچھے پیچھے خوبصورت بہو کے خواہش مند جمع ہو جاتے۔ صوفیہ بیگم کب تک انکار کرتی، پھر آگے بھی دو اور تھیں، لہٰذا گریجویشن کرنے سے پہلے ہی ان کو بیاہ دیا۔ اب نمبر اس کا تھا، مگر اس سے چھوٹی ثنا اپنے کافر حسن کے باعث بہت جلد لوگوں میں ممتاز ہو گئی۔ یہاں تو حسن میں کم عمری کا بانک پن اور کم سنی کی جاذبیت بھی تھی، لہٰذا بہت جلد اس کے لیے پیغام آنے شروع ہو گئے۔ اس کے لیے اول تو آتے ہی کم، اور جو آتے بھی ثنا کے مطلوب و مشتاق بن جاتے۔ صوفیہ بیگم کے لیے یہ گھڑی سخت کڑی تھی۔ صبا کی مقبولیت اور پسندیدگی سے انہوں نے یہی خیال کیا تھا جلد ہی اس کی طرف بھی کچھ ہاتھ بڑھیں گے، مگر لوگوں کو اس کی ذہانت، قابلیت، مصوری، سلیقہ گفتگو، مہذب اطوار اور شخصیت کی جاذبیت سے کوئی سروکار نہ تھا۔ اس کا پروقار انداز اور لب و لہجہ بھی اس معاملے میں کسی کو اسیر نہ کرتا، حتیٰ کہ وہ بھی جو اس کی مد سرائی میں جان سے جاتے تھے اسے شریک حیات بنانے کو راضی نہ ہوتے۔ جبکہ ثنا کی خود سری، خود پسندی اور غرور اور اس کے حسن کی نزاکت کے آویزوں کے نگینے بن کر چمکتے دمکتے۔ اس نے آپی اور بجیا کی شادی میں جس طرح صوفیہ بیگم کا ہاتھ بٹایا، بلکہ 80% ذمہ داری صبا جس طرح نبھا رہی تھی، ایک جہاں انگشتے بدندہ رہ گیا۔ پھر اس کے بعد تو صبا کی مانگ میں مزید اضافہ ہو گیا۔ اس کی سلیقہ شعری، اس کا تدبر اور اس کا حسن انتظام ایسا بہتر لگا کہ پھر وہ ہر تقریب کے لیے لازم و ملزوم بن گئی۔ ماموں کے بیٹے ابرار بھائی کی شادی میں بھی وہ اسی لیے ڈھنگ سے حصہ نہ لے سکی، اور یہ بات ثانیہ کو بری طرح کھٹکتی تھی۔ وہ صاف گو اور بے باک تھی، ذرا جو مرور رکھتی ہو اسے بھی سناتی اور دوسروں کو بھی، مگر ٹھٹائی تو جیسے چلن بن گیا ہے۔ لوگ ذرا دیر ناک منہ چڑھاتے اور پھر ٹھیک ہو جاتے تھے، مگر اسے بھی پرواہ نہ تھی۔ وہ جس قدر دھیان اور توجہ سے ثانیہ کی شکایت اور تصدیق سنتی، اسی قدر انہماک سے دوسروں کے احکامات۔ پھر شام کو ولیمے کا فنکشن تھا اور 15 دن کی تھکن نے صبا کو نڈھال کر رکھا تھا، لہٰذا خوبصورت جوڑے میں ملبوس ہو کر بھی وہ فریش نہیں لگ رہی تھی۔ ثانیہ نے دیکھا تو فوراً سخت سست سنانا شروع کر دی۔ تم کیا سوئم میں شرکت کے لیے آئے ہو؟ خبردار جو ایک لفظ بھی کہا۔ بلش ان ہاتھ میں لیتے ہوئے اس نے صبا کو کچھ کہنے سے پہلے ہی ٹوک دیا۔ چپ چاپ بیٹھ کے نہ میک اپ کرواؤ۔ ارے لڑکی، اگر تم خود کو لڑکی ثابت نہیں کرو گی تو لوگ نا تمہیں بوڑھی روح کہہ کر صرف منتظم اعلیٰ کا عہدہ ہی بخشتے رہیں گے۔ مائی ڈیئر، یہ دور خود نمائی اور خود آرائی کا ہے۔ خود شناسی سے زیادہ حسن کی نمائی ضروری ہے یہاں۔ یہ جو اخلاق کے افکار تم لیے گھومتی پھرتی ہو نا، ان کی صرف اتنی سی اہمیت ہے کہ لوگ انہیں سن کر داد دیتے ہیں اور بس۔ یہ بھی نا چند دن کا ڈرامہ ہے، دیکھنا کچھ عرصے بعد اس قسم کی عالمانہ حکیمانہ گفتگو کرنے والوں کو سیدھا جہنم واصل کر دے گی یہ دنیا۔ جس قدر تیزی سے ثانیہ کے ہاتھ چل رہے تھے اسی قدر تیزی سے زبان بھی، جبکہ صبا جو اس جبر پر ایک آفت کھڑی کر دیتی تھی اس میں بالکل چپ بیٹھی تھی۔ خیریت، اتنی خاموشی؟ صبا صبا! ثانیہ کو بے ہوشی ہونے لگی تھی۔ اس کا کندھا ہلایا اور غور کیا تو معلوم ہوا اس کی آنکھوں میں آنسوؤں کی نمی تھی۔ کیا ہوا؟ بولو نا، سب ٹھیک تو ہے صبا؟ ثانیہ نے میک اپ کٹ سامنے پٹک کر اسے جھنجھوڑ دیا، جس کا ذہن اب بھی ساتھ والے کمرے میں موجود
आज़र भाई के उन अल्फाज की बर्छियों से ज़ख्मी हुआ जा रहा था। अरे ये कम सूरत लड़कियां ना अफलातून बन कर हुस्न की कमी को पूरा करने की कोशिश करती हैं, और दरअसल इसका कोई अजाला नहीं। अब ये अपनी सबा को ही ले लो, कैसी बुकरात है, कैसी आर्टिस्ट बनकर गुड होम सर्विस के सारे इसरार और रमूज बताती रहती है, मगर अपनी ही बहन सना की हसीन आंखों के तिरछे वार के मुकाबले में वो क्या है, महज सिफर, जस्ट नथिंग। उनका अंदाज आहानत आमेज ही नहीं, हकारत से भी पुर था। सबा का दिल जैसे लहू लुहान हो गया, दर्द से टीसे सी उठने लगी। बजा फरमाया, बल्कि मैं तो कहता हूँ कि ये जहानत की ड्रामेबाजी भी दरअसल एक मनपसंद शोहर को फांसने का ना एक तरीका है। फैज़ भाई की आवाज़ उन सब में नुमायां थी, हंसने में भी और मजाक उड़ाने में भी। जुमला था या तीर सीधा सबा के दिल में पैवस्त हुआ। पूरी महफिल ज़ाफ़रान ज़ार हो गई थी, सब कहके लगा रहे थे। ज़रा सी शर्मिंदगी या दुख का एहसास किसे होता, ये तो ख़ानदान ही महरूखों और वजीह सरापों का था। और नहीं तो क्या, इसरा कोई लड़का रजामंद हो या नहीं, माएँ ज़रूर सुगड़ापे से मुतासिर हो ही जाती हैं। ये अज़फर थे, जैसे कि हमारी वालिदा रेशा ख़त्मी हो गई थी अजीज़ सबा पर। आज़र भाई ने एक और तीर फेंका, उसका दिल जैसे उछल के हलक में आ गया। फिर की कई आवाज़ें उभरी। फिर क्या, बमुश्किल समझाया कि मुझे ऐसी सादा लो सुघड़ आर्टिस्टिक मिजाज की लड़की नहीं चाहिए जो महज ख्वाबों की बातें करे। मुझे तो अपने साथ सोसाइटी में मूव करने वाली सोशल और हसीन लड़की चाहिए, जिसके साथ चलते हुए मुझे शर्मिंदा ना होना पड़े, जैसे कि उसी की छोटी बहन सना। रह गए घर के काम तो उसके लिए मुलाजिम रखे जा सकते हैं। ये कहने के साथ ही बुलंदो बांग कह के सुनाई दिए थे, और फिर शायद मामू जान की आमद के बाइस महफिल बर्खास्त हो गई थी। सबा ने लफ्ज़ लफ्ज़ सुना था और इस वक्त से अब तक जैसे सुन सी बैठी थी। हत्ता के सानिया ने उसे बहुत अच्छे से तैयार भी कर दिया। बोलो ना सबा, क्या हुआ, मेकअप अच्छा नहीं लगा? उसका सरापा आईने में देखते हुए सानिया ने इस कदर तशवीश से पूछा कि बिला इरादा उसकी नज़रें आईने की तरफ उठ गईं। ज़रा से मेकअप ने उसे खासा निखार बख्शा था। कुछ ये भी था कि पहली बार इस तरह सजने से एक ख़ास छब नज़र आ रही थी उसमें। वो कितने ही पल खुद को देखती रही। क्यों, पसंद आया? सानिया कुछ मुतमईन से पूछ रही थी। जवाबन सबा ने उसे जिन नज़रों से देखा, वो दिल में उतरते गहरे दुख को महसूस किए बिना ना रह सकी। सबा की निगाहें कह रही थी, नहीं सानिया, मुझे अपनी ये नुमाइश पसंद नहीं। मुझे ऐसी कम सूरत लड़कियों को अच्छा बनने या नजर आने का हक नहीं। हमें तो शायद जीने का भी हक नहीं। अपनी ज़ात की शनाख्त कराने, अपनी शख्सियत की पहचान बनाने और ख़ुद को लोगों में अहम बनाने की हर कोशिश हम पर एक इल्ज़ाम की सूरत सादिर कर दी जाती है। सिर्फ इल्ज़ाम। हम कुछ भी कर लें, रहेंगी वही कम सूरत, बदसूरत, आम शक्ल वाली लड़कियां, जिन्हें एहसास कमतरी में मुब्तला किए बगैर तुम्हारी इस हसीन सोसाइटी को चैन नहीं आएगा। सुस्त कदमों से चलकर वॉशरूम में जाते हुए सबा इस हद तक दुखी आज़रदा थी कि सानिया चाहते हुए भी उसे रोक न सकी, और जब मेकअप अच्छी तरह उतार कर वो चेहरा खुश करती बाहर निकली तो सानिया वहीं खड़ी थी। तुम चलो सानिया, सब तुम्हें बाहर तलाश कर रहे होंगे। मुझे भी किचन में कुछ काम है, कोल्ड ड्रिंक्स मंगवानी है और सलाद सेट करना है। मुझे फुर्सत मिली तो ज़रूर बाहर आऊँगी। ठहरे हुए मजबूत लहजे में कहती वो एक बार फिर किचन की तरफ बढ़ गई थी कि फ़िलहाल इन सब का सामना करने की उसमें हिम्मत नहीं थी, जो भी ज़रा देर पहले एक ड्राइंग रूम में बैठे अपनी महफिल सजाए उस जैसी आम लड़की की ज़ात की धज्जियाँ उड़ा रहे थे। ये किचन भी एक पनाहगाह थी, मगर दिल में उसने तहैया कर लिया था कि अब किसी से मुरव्वत, किसी से रवादारी नहीं बरतेगी। अब वो महज अपनी ज़ात में खो जाएगी, जहाँ उस पर इल्ज़ामात की बौछार करने वाला कोई ना होगा। आज उसने जाना था कि बदसूरत लोग आखिर इस कदर तल्ख, तुर्श और खुरदरे क्यों होते हैं। ज़िंदगी की राह इतनी मुश्किल नहीं होती जितना कि इस राह में आने वाले लोगों की बर्छियों जैसे अल्फाज, जो एहसास को ज़ख्म अता करते हैं, जो रूह को अजियत से हमकिनार करते हैं, और जो इंसान के वजूद को थकन से मुतारिफ कराते हैं। अरे सबा, तुम यहाँ हो, चलो जल्दी से बाहर आओ।
اور یہ کیا تم نے اب تک کام مکمل نہیں کیا؟ صبا ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھی تھی کہ ممانی جان نے آ کر بڑی شیرینی سے اسے پکارا، مگر جو ہی کچن کی حالت پہ نظر پڑی وہ بڑے تیکھے پن سے گویا ہوئی۔ جواباً صبا نے سرخ آنکھوں سے انہیں دیکھا اور سکون سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ میری طبیعت ٹھیک نہیں ممانی جان، میں گھر جا رہی ہوں، اللہ حافظ، کھردرے لہجے میں کہہ کر وہ رکی نہیں، تیزی سے باہر نکلتی چلی گئی۔ مگر ممانی جان کے یہ الفاظ، شکل نہ صورت، اب کوئی گن بھی باقی نہیں، چلی ہیں بڑی اپنے آپ کے نخرے دکھانے۔ صبا کے رکے ہوئے آنسو بہہ نکلے۔ کسی نے ٹھیک کہا ہے، کم صورت انسان کو توجہ مانگنی پڑتی ہے، خوشامد سے، خدمت سے، چاپلوسی سے، مگر پھر بھی سب طور بے طور ہو جاتے ہیں۔ تبھی تو آج اس نے اپنی زندگی کی راہ بدلنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ وہ اگر کم صورت تھی تو یہ صورت بھی اللہ کی دین تھی، لیکن وہ اتنی گئی گزری، اتنی بد کردار یا اتنی چال باز نہ تھی کہ اپنی کم صورتی کو چھپانے کے لیے ذہین، فلسفیانہ، مدبرانہ، سلیقہ مندانہ گفتگو اور اطوار سے ان نوجوان لڑکوں کی ماؤں کو اپنے ہاتھ میں کرنے کی کوشش کرتی۔ بلکہ صبا تو فطری طور پر ہی ایسی تھی، ہر بات کی گہرائی میں جانے والی، سلیقہ مندی سے کام کرنے والی۔ اور آج پھر اس ظالم سماج نے ایک سادہ لوح لڑکی کی سادگی کو اس کی ذات کا عیب بنا کر اس کے اندر احساس کمتری پیدا کرنے کی کوشش کی تھی۔ اور گھر کی طرف قدم اٹھاتی صبا نے بہت شدت سے بہتے آنسوؤں کو دونوں ہاتھوں سے سختی سے پونچھ ڈالا تھا۔ نہیں، ہرگز نہیں، نہ ہی تو میں کم صورت ہوں اور نہ ہی احساس کمتری کی ماری ہوئی، بلکہ سچ تو یہ ہے کہ ان عامیانہ سوچ رکھنے والے لوگوں کے پاس تو وہ نظر، وہ آنکھ ہی نہیں جو کسی انسان کے اندر کی پوشیدہ خوبصورتی کو دیکھ سکے۔ یہ تو اتنے سطحی ہیں کہ یہ کسی سیپ کے اندر چھپے موتی کو کبھی جانچ ہی نہیں سکتے۔ صبا نے اپنی ذات کا کھویا ہوا اعتماد بس اس ایک پل میں ہی بحال کر لیا تھا، اور جیسے اس نے صدیوں کا سفر بس چند قدموں میں طے کر لیا تھا۔ اور ایک آنسو پھر اس کی آنکھ سے ٹپکا تھا، لیکن ہرگز بھی یہ شکوے کا، احساس کمتری کا، یہ تکلیف کا آنسو نہیں تھا، بلکہ اللہ کے حضور شکر گزاری کا آنسو تھا کہ انسان کو شعور اور حسن شعور دینے والی ذات بھی تو اللہ تعالیٰ کی ہے۔ صبا بھی اللہ تعالیٰ کی شکر گزار تھی جس نے اس کے اندر یہ شعور پیدا کیا تھا کہ وہ خود کو اپنے خالق کی احسن تخلیق سمجھتی تھی، اور جیسا اللہ نے اسے بنایا تھا اس پہ وہ انتہائی پرسکون اور شکر گزار تھی۔